अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका मेज़बान साद खान, प्रोग्राम हवाओं के रुख के साथ, और आप देख रहे हैं CP24/7। आज हमारे साथ इस स्टूडियो में कौन सी शख्सियत मौजूद हैं, उनके साथ मेरी एक अलग से एक निस्बत है। उस ताल्लुक़ को मैं डिफ़ाइन ना कर पाऊँ, लेकिन आज की हमारी जो नशिस्त है और जिस निस्बत से आज हम गुफ्तगू करेंगे वो ज़रूर मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। पीपल्स पार्टी के बहुत ही सीनियर रहनुमा जनाब अकरम बंगुलज़ई साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। मेरे बड़े मोहतरम, मेरे बड़े भाई, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद। सर कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के हिस्से। सर मैं तो बड़ा खुश हुआ कि इस बार आपकी नॉमिनेशन हो गई और आप अपने हलके से इंशाल्लाह आवाम की खिदमत के लिए इस बार आप कॉन्टेस्ट करने लगे हैं। तो मेरे लिए बड़ा सरप्राइजिंग था कि माशाल्लाह हमारे ऐसी शख्सियात माशरे की जिन पे हम ट्रस्ट करते हैं, आखिरकार वो मैदान में लोगों के लिए उतर आए हैं। तो क्या जज्बा लेके आए हैं अकरम साहब, ज़रा बताइए ना। साद भाई, आपका बहुत शुक्रिया, आपके पुराने ताल्लुक, आपकी मोहब्बत का बहुत शुक्रिया। आपने इज्जत दी है, आपने एक मोहब्बत का ताल्लुक कई एक दिहाई से आपने मेंटेन रखा हुआ है, आपका सबसे पहले बहुत शुक्रिया। और उसके बाद इलेक्शन में जब सियासत में आए तो इलेक्शन यकीनन हमारा इरादा था कि इलेक्शन में फाइट करेंगे, इलेक्शन की तरफ हम जाएंगे, और उसमें पीपल्स पार्टी में एज ए वर्कर हमने ज्वाइन किया। फिर अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ ओहदों पे रहे उनके साथ। एक साल पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो है टिकट के लिए एप्लीकेशन जो है उसकी डिमांड की थी, तो फिर हमने भी अप्लाई किया हुआ था और हमने अप्लाई किया। हमारे साथ बहुत सारे जो मेरा हल्का था 44, और मेरी ख्वाहिश ये था कि मैं 40 से इलेक्शन करूँ, लेकिन 44 से हमारी एप्लीकेशन चली गई दोस्तों की मशावरत से। और जब साथ साथ में हम पुराने टर्नओवर को देखते हैं तो पीपल्स पार्टी में इतने सारे लोग नहीं थे और ना ही लोग सोचते थे। आप 2018 आपके सामने है कि पीपल्स पार्टी के पास बलूचिस्तान से कैंडिडेट भी नहीं थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने इस पार्टी को, जरदारी साहब ने इसको मज़ीद बूस्ट किया, और आज अल्हम्दुलिल्लाह जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात बन चुकी है। और जरदारी साहब का विजिट और बिलावल साहब का यहाँ पे इंटरेस्ट, और वो समझते हैं कि सिंध और बलूचिस्तान में जो है पार्टी को मज़ीद फाल किया जाए। और मैं एक उम्मीदवार के हैसियत से अपने डॉक्यूमेंट्स अपने जमा करा दिए हैं 44 से, और किसी भी हल्के से अगर आप इरादा रखते हैं उठने के तो मसाइल तो सेम ही हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप सिप्पी से उठे, आप खारान से उठे, मकसद आवाम की खिदमत होनी चाहिए। मकसद आवाम के साथ मुखलिसी होनी चाहिए। खिदमत को मैं नहीं तरजीह देता हूँ, आवाम के साथ मुखलिसी। चलें, हाँ, मुखलिसी के इस एलिमेंट में खिदमत भी आ जाती है और बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा, आखिर वाई पीपल्स पार्टी ही क्यों? देखिए, पाकिस्तान की ये वो पहली जमहूरी पार्टी है। ये जितनी भी पार्टियाँ पाकिस्तान में हैं, जितने भी बाद में वजूद में आई हैं, वो सारे पैदावार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं। आप इनकी हिस्ट्री उठा के देखें, मतलब आज इमरान खान भी ये कहता है कि हमारे भी बड़ों का ताल्लुक पीपल्स पार्टी से था। अगर आप नवाज शरीफ को भी चेक करेंगे तो इसके भी बैकअप में जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी होगा। और भुट्टो साहब एक बहुत बड़े लीडर थे पाकिस्तान के, और उन्होंने जितनी कोशिश की, और मार्शल लॉ से जो 70 से पहले मार्शल लॉज थे जो भी थे, उनकी अंदर रहते हुए उन्होंने एक जमहूरियत की कोशिश की, और पाकिस्तान में समझे पहली एक सियासी जमात की उन्होंने बुनियाद रखी, और एक मजबूत, जिसमें उन्होंने बाद एक टर्नओवर उन्होंने गवर्नमेंट की, और सेकंड टर्नओवर में उनको फांसी भी लगी। तो मौजूदा सियासी मंजरनामा आप क्या समझते हैं कि इस वक्त बलूचिस्तान में अपकमिंग इलेक्शंस में, चूँकि ज़्यादा दूर नहीं, महीने की बात है, आप समझते हैं कि वज़ीर आला पीपल्स पार्टी का होगा बलूचिस्तान में? जी बिल्कुल, मुझे अल्लाह पर यकीन है, फैसले तो मेरा रब करता है, और हम पार्टी की जो इधर इंटरेस्ट को देख रहे हैं, उसकी दिलचस्पी को देख रहे हैं। पार्टी ने यहाँ के बलूचिस्तान के, मतलब किसी से इत्तेहाद चल रहा है बलूचिस्तान में, किसी सियासी जमात से? देखें, इस वक्त तो पाकिस्तान बलूचिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है ये पीपल्स पार्टी। टारगेट ये है कि 20 से 25 सीटें पाकिस्तान की पीपल्स पार्टी बलूचिस्तान से निकाले। 20 से 25 सीटें आप बता रहे हैं बलूचिस्तान से? इंशाल्लाह। तो वो 20 से 25, लेकिन फैसला तो अवाम के पास है। हाँ। तो अगर कम भी हो जाए तो मेरे ख्याल है कि 15 सीटें इंशाल्लाह। और अगर बलूचिस्तान में कहीं किसी सियासी जमात से इत्तेहाद बनाने पड़ा तो कौन सी जमात से बनाएंगे?
देखिए अभी इत्तेहाद की बातें तो अभी हुई नहीं है, क्योंकि जिस तरह से नून ने अपना इत्तेहाद पहले से एक बनाया हुआ है, ग्राउंड बनाया हुआ है, नून अपने जो है इत्तेहाद के जरिए चल रहा है। हमारे इत्तेहाद की ज़रूरत नहीं है, हमारे अलहमदुलिल्लाह सॉलिड सीट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। जो भी हमारा उम्मीदवार है वो पहले से जो है पार्लियामेंट में रहा है और इंशाल्लाह आगे भी रहेगा। अच्छा, मैं बड़ा एक तल्ख सवाल आपसे करने लगा हूँ। जी पीडीएम की हुकूमत थी जी जिसमें पाकिस्तान की बहुत बेशुमार सियासी जमातें थी, एक मुश्तरका गवर्नमेंट थी। पीडीएम, पीपल्स पार्टी पीडीएम का हिस्सा रही, नून लीग के आप लोग अलायंस रहे। अब इलेक्शन करीब आते ही दोबारा से दोनों पार्टियां, सियासी पार्टियां एक दूसरे के मुखालिफ बयानियां दे दिया। इसके पीछे क्या वजह है? देखिए पीटीएम को तो हम पहले ही छोड़ चुके तो थे। अवाम में आप क्या नैरेटिव लेके जाएंगे? अवाम में वोट कैसे आप क्या इस चीज़ को कैसे डिफेंड करेंगे कि वहाँ इक़्तिदार में हम साथ थे, लेकिन जब अब इलेक्शन आ गए तो हम अपनी इक़्तिदार की बात करते हैं, अपनी रियासत या अपनी हुकूमत बनाने की बात करते हैं। लेकिन आप अपनी पोजीशन तो क्लियर करेंगे ना, आप सियासी पॉलिटिकल पार्टी हैं, आप अपनी पोजीशन तो पहले क्लियर करेंगे, फिर किसी कोई और पॉलिटिकल पार्टी आपके साथ बैठने को तैयार होगा। जब आपकी अपनी पॉलिटिकल ग्राउंड में क्या पोजीशन है आपकी, आप अगर दो सूबों से कौमी और सूबाई हुकूमतें बना लेते हैं, फिर कौमी में पंजाब में बहुत सारी सीटों पे भी चेयरमैन बिलावल भुट्टो लाहौर में बड़ा, पंजाब में बैठ के काम कर रहे हैं, आप पहले अपनी ताकत तो शो करेंगे कि आप हैं क्या। असम्बली में जब जाएंगे तो आप किसी सीटों की बुनियाद पे जाएंगे, बैठेंगे, और कल अगर गवर्नमेंट बनता है, नून से बनता है, पीटीआई से बनता है या कोई और, मतलब पीटीआई आप लोगों के पाइपलाइन में मौजूद है, देखिए एन ऑप्शन। हम तमाम सियासी पार्टियों की कदर करते हैं, सियासी वर्करों की। ठीक है, सारे सियासी वर्कर हमारे भाई हैं। पीपल्स पार्टी के बारे में ज़रा ये बयानिया भी है लोगों का कि जितने नवाब सरदार थे, जो कि अब आवाम काफ़ी पढ़ी लिखी है, सोच विचार करने लगी है चीज़ों पे, और उनका एक तरह से अगर देखा जाए सर्वे के मुताबिक, एक रिसेंट एक सर्वे है, वो मैं मेंशन करूंगा डेफिनेटली इंटरव्यू में, कि लोग अब नवाबी सरदारी निज़ाम से बाहर आना चाहते हैं, एक रियल डेमोक्रेसी जिसे कहते हैं, वो एक जमहूरी निज़ाम चाहते हैं। और उस हवाले से अगर देखा जाए, बलूचिस्तान हमेशा से सियासी तारीख रही है कि नवाबों और सरदारों के अंडर रहा है, यहाँ की गवर्नमेंट्स, यहाँ के इक़्तिदार, यहाँ के लोग उसके अंडर रहे हैं। तो पीपल्स पार्टी अब उन्हीं नवाबों सरदारों से भर चुकी है। रिसेंट हमने देखा कि जितने कबाइली नुमाइंदीन थे, नवाब सरदार थे, उन्होंने पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार की जब बाप पार्टी टूटी। तो आया पीपल्स पार्टी के पास ऐसी कौन सी हिकमत अमली है कि वो नवाबों सरदारों को भी टैकल कर लेंगे और लोगों के हकूक भी उनको दे देंगे? और उसके साथ वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपके साथ यही भी करूंगा कि अब रिसेंट जो डॉक्टर मारंग बलोच इस्लामाबाद निकली हुई हैं, बलूचिस्तान की हकीकी हकूक के लिए आवाज़ उन्होंने उठाई हुई है, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? जी बहुत शुक्रिया। अच्छा, उसमें तो मैं ये कहूँगा कि आप कहते हैं कि बलूचिस्तान के कबायली सरदार नवाब सारे पीपल्स पार्टी में आ गए, तो ये कैसे हैंडल करेंगे? 2018 में हमारे पास एक सरदार भी नहीं था, एक नवाब भी था, एक सीट भी नहीं था। आपके सामने है हिस्ट्री। लेकिन जो कबायली सरदार हैं, इनसे हम एलर्जिक क्यों हैं? मतलब हम क्यों समझते हैं कि नवाब सरदार जो है हमारे लोगों की खिदमत नहीं कर सकते हैं, जबकि वो अपने कबायली एक टैग उनके पास पहले से मौजूद है, अपने कबाइल के इश्यूज़ को, अपने मसाइल को, अपने इलाके के जालवान है, सारवान है, चाहे और इलाके हैं, इनमें बलोच सरदार जितने भी हैं, बलोच हैं या पश्तूनों के नवाब हैं, सरदार हैं, जो भी हैं, अपने इलाकों में काम कर रहे हैं, लोगों की अप्रोच में हैं। और दूसरी बात ये कि काम करेगा कौन? जिसमें ताकत हो। नवाब सरदारों में एक ताकत है, एक कबायली उनकी हैसियत है, फिर वैसे उनका कद सियासी लिहाज से बड़ा पुराना है, तो लोग उनको सपोर्ट करते हैं। क्योंकि ये जिस शऊर की आप बात कर रहे हैं कि ये शऊर जो है बेदार हो गया है, अब सरदारों नवाबों को वोट नहीं मिलेगा, और ये इस तरह की बातें आप कर रहे हैं, ये अभी नहीं है। क्लियर कट मैं आपको कहूँ कि हमारे अवाम में वो शऊर नहीं है जिसकी बातें हम करते रहते हैं। इतना शऊर नहीं आया है कि कोई जो है इनमें से चुन के, आप खुद 2018 के इलेक्शन में आप खड़े थे, आप एक आम आदमी के हिस्से से आप साइकिल पे बैठ के वर्क कर रहे थे, तो आपको क्या इन बाशूर अवाम ने कितना आपको जो है सपोर्ट किया। माफ़ी चाहता हूँ, उस अवाम से भी माफ़ी चाहता हूँ, आपसे भी माफ़ी चाहता हूँ। हमारे लोगों का जो मिजाज है, जो कल्चर है, जो सकाफत है, या जो भी है, जिसको आप जो भी रंग देते हैं, उसमें ये है कि बलोच सरदारों को या ताकतवरों के अलावा पार्टी आगे नहीं जा सकती। मतलब मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूँ कि हमारी नौजवान नस्ल भी आने वाले वक्तों में भी सरदारों के मातहत ही रहेगी।
وہ شعور بیدار ہونے میں کافی ٹائم لگے گا. لگنا نہیں چاہیے تھا. میں بالکل اس کے خلاف ہوں کیونکہ 2002 سے لے کر 2008 2013 2018 2023 24 الیکشن ہونے جا رہے ہیں. آپ کے پاس 20 سال الیکشن ہوئے. آپ کے 2 میں بھی آپ نے ووٹ ڈالا, آپ نے 8 میں بھی ڈالا, آپ نے 13 میں بھی ڈالا, 18 میں بھی ڈالا, اب بھی آپ ڈال رہے ہیں. اب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں, بلوچستان میں ایسا نہیں ہے کہ جی وہ کوئی قوتیں آ کے لوگوں کی پیٹیاں بھر دیتے ہیں اور پتہ نہیں کہ اس طرح کا کوئی کنسیپٹ بھی لوگوں کے پاس ہے. شفاف آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس بار شفاف الیکشن ہونے جا رہے ہیں؟ دیکھیے شفاف الیکشن تو ہر ٹائم میں ہوتے ہیں, امیدوار ہی گڑبڑ کر جاتے ہیں. الیکشن تو شفاف ہوتے ہیں. اب آپ کے حلقہ ہے, آپ جس علاقے میں آپ کا آفس ہے, آپ کی یہاں پہ اثر رسوخ ہے. دیکھ لیں ویسے اکرم صاحب آپ نے کہا کہ معذرت کے ساتھ کہ شفاف الیکشن ہو رہے ہیں, لیکن پیپلز پارٹی کا اگر 2019-20 کا بیانیہ اٹھا لیں تو بیانیہ یہ تھا کہ 2018 کے الیکشن میں ریگنگ ہوئی ہے, الیکشن شفاف نہیں تھے, پی ٹی آئی کو سلیکٹ نہیں بلکہ سلیکٹ کر کے لائے ہیں, نہ کہ الیکٹ ہو کے آئی ہے. اسی طرح نون لیگ کا بھی یہی بیانیہ تھا. اس بار آپ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن شفاف ہونے والے ہیں؟ جی بالکل, آپ امید تو رکھیں گے نا شفافیت کی. یہ تو نتائج بعد میں آئیں گے, ابھی سے میں کہہ دوں کہ نہیں شفاف نہیں ہوں گے, کیا پتا شفاف ہو جائے اور میرا بیانیہ غلط ہو جائے. میں بیفور ٹائم تو نہیں کہہ سکتا نا, کل کے دن کا تو مجھے پتا نہیں ہے. ویسے کسی سیاسی جماعتوں کو, بہت ساری ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیاسی جماعتوں کو دیوار کے ساتھ لگایا گیا ہوا ہے, جیسے پی ٹی آئی ہے, کچھ اور ایسی پارٹیز ہیں, اور جبری گمشدگیاں ہو رہی ہیں. ایون کہ جو کینڈیڈیٹس ہیں کاغذات جمع کروا رہے ہیں, ان سے کاغذات بھی چھینے جا رہے ہیں نامزدگی کے. تو ایسے حالات میں آپ کو کیا لگتا ہے, پلینگ 11 فیلڈ سب کے لیے برابر ہونی چاہیے, یا جو وہ کر رہے ہیں وہ اپنے کیے کا بھگت رہے ہیں؟ یہ لیکن جو کر رہے ہیں وہ جواب دیں گے. اس کا تو میں نہیں جواب دے سکتا ہوں. لیکن پلینگ 11 فیلڈ کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ لیکن سب کے لیے ایک ہونا چاہیے, اس میں کوئی شک نہیں کہ پیپلز پارٹی کے اگر آپ اس کو دیکھیں گے مدعے کو, آج بھی ہمارے جو ہے کنڈی صاحب نے یہ اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے الیکشن میں, اس کو آنا چاہیے اور اس کو الیکشن میں حصہ لینے کا پورا اختیار ہونا چاہیے. یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے. آج جو فیصلہ ہوا ہے, آج بلے کو بحال کر دیا ہے ہائی کورٹ نے, تو آج سب سے پہلے ویلکم تو پیپلز پارٹی نے کیا ہے کہ ٹھیک کیا ہے بھائی. اس کا جو نشان ہے جس پولیٹیکل پارٹی کا, کیونکہ پولیٹیکل لوگ ہیں, ہم کسی پولیٹیکل لوگوں کے مخالف نہیں ہیں, سارے ہمارے لوگ ہیں. ہم ورکر جو ٹائپ ہیں وہ ایک دوسرے کی مخالفت کر کے اس طرح کے ایشوز کھڑا کر دیتے ہیں. باقی لیڈرشپ کو تو آپ خود دیکھتے ہیں, جب یہ اسمبلی میں جاتے ہیں تو سارے ایک ساتھ کھا رہے ہوتے ہیں, تو پھر ورکر کیوں نہیں ایک ہو سکتے ہیں, ہم اور آپ ایک کیوں نہیں ہو سکتے ہیں؟ تو ہمیں اور آپ کو بھی اسی محبت کے ساتھ رہنا چاہیے, ایک دوسرے کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے. ووٹ لوگوں کا حق ہے, جس کو پسند کریں اس کو آزادی ہونی چاہیے کہ وہ جا کے ادھر تک ووٹ ڈالیں. اچھا جی, اکرم صاحب, ڈاکٹر ماہرنگ کی ایک تحریک چل رہی ہے جی بلوچستان کے لوگوں کے حقوق کے لیے, یا جو لوگ گمشدہ ہوئے ہیں ان کے لیے. تو اس کی تحریک کو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ کہاں تک ایک سکسیسفل رہے گی, کہاں تک آپ کو لگتا ہے کہ یہ منزل طے ہو پائے گی؟ دیکھیے بلوچستان کے اگر ماضی کے حالات کو دیکھتے ہیں تو یقیناً یہ دہشت گردی کی جو ہے اس میں زد میں رہا ہے بلوچستان. ہر طرف سے تنظیمی پریشر بھی لوگوں پہ رہے ہیں اور ریاستی پریشر بھی رہے ہیں. اس کے دوران یقیناً اگر کوئی اس طرح کے معاملات ہوئے ہیں تو وہ جو لوگ نکلے ہوئے ہیں بلوچستان سے, جو ہماری خواتین, ہماری بہنیں, ہماری بیٹیاں جو نکلے ہوئے ہیں, یقیناً بلوچستان کی ہی ہیں. اور وہ اگر اس طرف جا کے اگر اس کو ہائی لائٹ کرنا چاہ رہے ہیں, اس سے پہلے پولیٹیکل پارٹیز نے اسمبلی میں اور الگ الگ فورمز پہ اس ایشو کو اٹھایا ہے, اور بہت سارے لوگ بازیاب بھی ہوئے ہیں ہسٹری میں. آپ اگر اٹھا کے دیکھیں گے, ریسنٹلی بھی ابھی ایک تنظیمی ہیڈ جو ہے وہ ریزائن کر کے جو ہے تنظیم کو وہ ریاست کے سطح کے جو ہے اس لائن میں شامل ہو گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یقیناً اس میں حقائق ہوں گے, حقائق ہیں, اور ان کو جو صاحب اقتدار اس وقت ہیں, نگران سیٹ اپ چل رہا ہے, ان کو سننا چاہیے, ان کو ان کے جو زخم ہیں ان پہ مرہم لگانا چاہیے. ان کو اس طرح سے ہینڈل نہیں کرنا چاہیے جس طرح سے ہینڈل کیا جا رہا ہے, جس طرح سے ان پہ جو ہے خواتین پہ, بچوں پہ, یہ ہمارے ملک کی, ہمارے قوموں کی روایات نہیں ہیں, ان کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے, زیادتی ہو رہی ہے. آپ سنیں, جمہوری ملک ہے, ان کو آزادی ہے بولنے کی, اپنے حق مانگنے کی, اپنے حقوق مانگنے کی, اپنے درد اپنے لوگوں کو واپس جو کہ غائب ہیں ان کو مانگنے کی ان کا حق ہے, وہ مانگ سکتے ہیں. تو ان کو آپ اس طرح سے رویہ ٹھیک نہیں ہے ریاستی. ٹھیک ہے جناب اکرم بنگلزئی صاحب, اپنے حلقے کے عوام سے ووٹنگ والے دن, الیکشن کے دن کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں اور ان کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟
यार ये اور جیتنے کے بعد ویری نیکسٹ کروں گا کہ جیتنے کے بعد اپنے حلقے کی عوام کے لیے آپ کیا مینیفیسٹو دے رہے ہیں, کیا کریں گے ان کے لیے؟ نہیں میں پہلے تو پیغام بعد میں دوں گا. پہلے تو یہ کہوں گا کہ میں اپنے حلقے کے لوگوں کے ساتھ آپ کی طرح بیٹھوں گا, آپ کی طرح گپ شپ کروں گا. اگر میں کوئی نالی نہیں بنا سکا, کوئی روڈ نہیں بنا سکا, کوئی ان کے لیے اور کوئی خدمت نہیں کر سکا, تو کم از کم ان کی آواز بن کر ان کے ساتھ رہوں گا اور ان کے ساتھ ان ٹچ رہوں گا. ان کے معاملات مجھے پتہ ہیں, مجھے کسی سے سننے کی ضرورت نہیں ہے. میں بلوچستان کا پیداوار ہوں, بلوچستان سے پیدا ہوا ہوں, اس زمین کے تمام معاملات سے مجھے پتہ ہے. مجھے کسی کی ڈیلیگیشن یہ جو ہم کر کے لے جاتے ہیں کہ جی ہمارے علاقے کے یہ ایشوز ہیں, یہ ایشوز سارے سیم ہی ہیں, مجھے پتہ ہے. دیکھیں بجلی ہمارے پاس ہے نہیں, بلوچستان میں بالکل ہی نہیں ہے. پھر آپ لائٹ کے ایشوز کو دیکھیں, لوڈ شیڈنگ بڑی طویل ہو گئی ہے. گیس یہیں سے پیدا ہو رہا ہے, یہاں پہ نہیں ہے. اس شدید سردیوں میں ہم اور آپ جس طرح سے اس سردی کو اللہ اللہ کر کے گزار لیتے ہیں, آدھے سے زیادہ بچے بیمار ہیں, خواتین بیمار ہیں, باہر حالت خراب ہے. تو یہ ساری چیزیں, مین ایشو گیس کا ہے ہمارے پاس, بجلی کا ہے, پانی پوری کوئٹہ میں نہیں ہے. اربوں روپے اس پہ خرچ کر دیے گئے. نل کا پانی تو ابھی بھول ہی گئے ہیں. ہماری نئی نسل تو جانتا بھی نہیں ہے کہ نلکوں میں سے بھی کوئی پانی آیا کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے. اب سارے ٹینکر مافیا کے ہم لوگ جو ہے رحم و کرم پہ پورا کوئٹہ انہوں نے چھوڑ دیا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اندر جائیں گے تو معاملات دیکھیں گے کہ یار اس کے اندر کیا ایشوز ہیں. یہ جو پانی نہیں دیا جا رہا ہے اس کے پیچھے کون سی مافیا ہے, جو بجلی نہیں دے رہے ہیں ہمیں اس کے پیچھے کون سی مافیا ہے, وہ چاہتی کیا ہے. لوگ چوری کریں, مطلب آپ اس کو مجبور کریں کہ وہ چوری کر کے بجلی جا کے اپنے گھروں میں لگائے. آپ مہنگی کرتے جا رہے ہیں اتنی کہ عام آدمی کے بس سے وہ نکلتا جا رہا ہے. باقی میرے جو سریاب کے جو ایشوز ہیں وہ کچھ زیادہ ہی ہیں, کیونکہ وہ پرانی آبادی ہے, وہاں کے لوگوں کے مسائل زیادہ ہیں. اور سب سے بڑا میں سمجھتا ہوں آج کے دور میں جو مسئلہ ہے وہ ہے بے روزگاری. جو تعلیم یافتہ ہمارے نوجوان ہیں وہ بے روزگار ہیں. اور ماضی میں آپ نے, ہم نے, سب نے سنا کہ پیسوں پہ جاب بکتے رہے, 7 لاکھ 8 لاکھ 15 لاکھ 20 لاکھ 40 لاکھ. کل بھی ایک نوجوان مجھے بتا رہا تھا کہ مجھ سے 50 لاکھ روپے مانگے گئے تھے, میں نہیں دے سکا اور میں رہ گیا اس معاملے میں. اس نظام کو ٹھیک کرنے کے لیے ہم ایک ہی چیز کر سکتے ہیں کہ اپنے رب کے ساتھ رابطہ منقطع رکھیں اور ہم سمجھیں کہ وہ جو کیمرہ ہے CCTV کا وہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے. میں آج بھی جس گاڑی میں گھوموں گا انشاءاللہ اگر میں MPA بنا, اللہ تعالیٰ نے اگر کوئی ذمہ داری ہمیں سونپی تو انشاءاللہ اسی گاڑی میں آپ مجھے 5 سال بعد بھی دیکھیں گے. اور میں ڈرامے نہیں کروں گا کسی کی طرح کہ میرے یہ مجھے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, آج بھی مزے سے کھا رہا ہوں, پی رہا ہوں. انشاءاللہ اسی کے تحت لوگوں کی خدمت کا جو معاملہ ہے لے کے چلیں گے اور آنے والی نسلوں کے لیے ایک ایسا بنیاد ڈالیں گے کہ وہ کسی سردار کے پیچھے, کسی میر کے پیچھے, کسی اس کے جو ڈارک گاڑیوں کے قافلے کے پیچھے نہیں جائیں گے. وہ اپنے حقیقی نمائندے کو پہچان سکیں گے اور اس تک ان کی اپروچ ہوگی, ان تک ان کی رسائی ہوگی اور ان کو ووٹ دینے کے لیے جو ہے وہ کریں گے. اکرم صاحب, آپ کا حلقہ اور اس میں کون کون سے علاقے آتے ہیں یہ بھی دیکھنے والوں کو بتا دیجیے. اچھا, میرے علاقہ جو ہے مطلب جو 44 ہے یہ پہلے اس سے اس ٹینور میں احمد نواز بنگوزی وہاں سے MPA تھا. یہ تختانی بائی پاس سے اور برما ہوٹل ہے, یہ سائڈ ہے, اور سبزر روڈ ہے. اوپر جو ہے بائی پاس کے کچھ علاقے اس کے ساتھ ٹکرتے ہوئے یہ جا رہے اپنا عیسیٰ نگری تک, گولی مار چوک تک, یہ ساری سائڈ اس کے اوپر میں جا رہی ہے. یہاں تک یہ ہمارے علاقے ہیں. لیکن اب وہ گلیوں کا تو میں نام نہیں لے سکوں گا کہ کون سی گلی سے شروع ہو رہا ہے کون سی سے ختم ہو رہا ہے, کیونکہ ووٹر لسٹوں میں بھی معاملات ایسے ہیں کہ ایک آدمی یہاں پہ رہ رہا ہے, اس کا ووٹ دوسرے حلقے میں ہے, اور دوسرے حلقے میں رہ رہا ہے تو وہ یہاں پہ ووٹ دے سکتے ہیں. ووٹر لسٹ ہی ہمیں بتائے گا کہ ہمارے لوگ کہاں کہاں پہ موجود ہیں. تھینک یو سو ویری مچ اینڈ وش یو ویری بیسٹ آف لک فار یور اپ کمنگ الیکشن. اور اللہ پاک آپ کے نیت کے مطابق اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی سے ہمکنار کرے. ہماری بیسٹ وشز اور نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں. بہت شکریہ. اور آخر میں دیکھنے والوں کو اگر کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں تو پلیز. نہیں, میں پیغام دینے کی پوزیشن میں نہیں ہوں. میں لوگوں کو یہ کہتا ہوں کہ آپ اپنی جو ہے ووٹ کو یقیناً جس طرح سے ساتھ نے کہا کہ ہم کسی نظام کے ماتحت ہو کر کسی کو ووٹ دیتے ہیں, ایسے نہیں ہے. آپ اپنے ووٹ کو انڈیپینڈنٹ ہو کر, آزاد ہو کر اپنے ووٹ کو استعمال کریں اور اس شخص کو دیں جو آپ کے حق میں بہتر ہو, جو آپ کے ایشوز کو سمجھ سکے, آپ کی رسائی ہو, آپ کے درد کو سمجھے, آپ کی تکلیف کو سمجھے. اور 73 سال ہو گئے, 74 سال ہو گئے. اب کم از کم ہمارے عوام وہ جو پیسے پہ یا موقع پہ اس طرح کے کلچر کو ختم کریں, اس کو دھکا دیں اور اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں. انشاءاللہ بہتر امیدوار آئیں گے اور آپ کے مسائل آپ کی دہلی سے حل ہوں گے. تھینک یو سو ویری مچ. بہت شکریہ. خواتین و حضرات, نیکسٹ پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی.
پروگرام ہواؤں کے رخ کے ساتھ مجھے بھی دیجیے اجازت. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.